हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। तो गाइस, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। आज की जो मैं वीडियो लेकर के आई हूँ, वीडियो का टाइटल बहुत अच्छा है और एक गरीब आदमी कैसे बना अमीर। और ये वीडियो लिया है मैंने तहसीन जिलानी जी का ये वीडियो है और ये वीडियो मैंने लिया है जिलानी शॉर्ट वीडियो चैनल से। तो गाइज, इस वीडियो में ये बताने वाले हैं कि एक आदमी जो गरीब था वो अमीर कैसे बना। इस वीडियो को सुन के पता चलेगा और आप भी मेरे साथ ऐसे ही बने रहिए मेरे साथ वीडियो में, तभी आपको पता चलेगा। वीडियो सुनते हैं, उसके बाद बाकी बातें बाद में करते हैं। मौलाए कायनात हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि ज़िंदगी में अगर सुकून चाहते हो, ज़िंदगी पुरसुकून चाहते हो, तो अपना पैसा मकानों पर नहीं बल्कि इंसानों पर खर्च करो, इंसानों की मदद करो। मौलाए कायनात हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गरीबों की बहुत मदद किया करते थे। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला उस बंदे की जब तक मदद करता रहता है जब तक बंदा गरीब इंसानों की मदद करता है, गरीबों की मदद करता है। आपको चाहिए कि गरीबों का सहारा बने, गरीबों की मदद करें। अगर आपके दरवाज़े पर कोई गरीब आ जाए तो उसको यूँ ज़लील करके ना भगाया करें। इंसान अल्लाह के नाम पे मांगता है। बहुत से लोगों को देखा गया है कि उनके दरवाज़े पर अगर कोई गरीब, कोई फ़कीर आया और उसने अल्लाह के नाम पर सवाल किया तो लोग उसको ज़लील करके भगा देते हैं। डरो उसकी आह से, उसकी बद्दुआ से। एक शख्स था जिसके घर में 3 दिन से फाका हो रहा था। 3 दिन से वो लोग फाके से थे, बीवी बच्चे सब भूखे, बहुत ज़्यादा परेशान। घर से बाहर निकल गया, जा रहा था, उसे एक अल्लाह का वली मिला, एक फ़कीर इंसान मिला, एक दरवेश मिला। उस फ़कीर इंसान ने उससे कहा कि मियाँ कहाँ जा रहे हो? उसने कहा बाबा मैं बहुत गमगीन हूँ, मेरा दिल टूटा हुआ है, मेरे बीवी बच्चे कई दिन से भूखे हैं और मैं उनको एक टाइम का खाना भी नहीं खिला सकता हूँ। बाबा मैं बहुत गमगीन हूँ। उस फ़कीर इंसान ने कहा अच्छा चलो मेरे साथ। उस फ़कीर इंसान के साथ वो गरीब इंसान जाने लगा। एक दरिया के किनारे पहुँचे। उस अल्लाह के वली ने इस गरीब इंसान को एक जाल दिया और कहा बिस्मिल्लाह पढ़कर जाल दरिया में डालो। इसने बिस्मिल्लाह पढ़कर जाल दरिया में डाला तो काफ़ी मछलियाँ फंसी, काफ़ी मछलियाँ आईं। तो उस दरवेश ने कहा, उस फ़कीर इंसान ने कहा कि जाओ इन मछलियों को बाज़ार में ले जाओ और बेच कर अपने बीवी बच्चों को खिलाओ, उनका पेट भरो। तो इस इंसान ने ऐसा ही किया, मछलियों को बेचा, बेच करके जो पैसे मिले उनका कुछ सामान ख़रीद लिया, रोटी ख़रीद ली। अब ये वो खाना लेकर के चला तो इसने क्या देखा कि एक औरत बैठी हुई है, उसका एक बच्चा बैठा हुआ है। दोनों ऐसा लग रहा है कि कई दिन से भूखे हैं। ये करीब गया, देखा तो बच्चा बहुत ज़्यादा भूखा था, वो औरत भी बहुत ज़्यादा भूखी थी। तो इसके पास रोटियां थीं। अब इसने सोचा कि मेरा बच्चा भी भूखा है, कि बच्चा भी भूखा है, मेरी बीवी भी भूखी है, ये औरत भी भूखी है, तो क्यों ना मैं इनको अपनी रोटी खिला दूं, इनकी भूख ख़त्म हो जाएगी। मैं और कुछ काम कर लूँगा और कुछ कर लूँगा और अपने बीवी बच्चों का पेट भर दूँगा। उसने अपनी रोटी जितनी उसके पास थी सारी रोटी उस औरत को दे दी। उस औरत ने और उसके बच्चे ने वो रोटी खाई, खाकर अल्लाह का शुक्र अदा किया। ये इंसान चला आया, दरवाज़े पर पहुंचा, सोच रहा था कि बीवी को क्या मुंह दिखाऊंगा, बीवी बच्चों के भूखे मुंह कैसे देखूंगा, मैं उनके सामने कैसे जाऊंगा। लेकिन कुछ नहीं, जैसे ही घर के अंदर दाखिल हुआ कि पीछे से कोई इंसान दौड़ता हुआ आ रहा था और आवाज़ दे रहा था कि ए फुला इंसान, ए फुला इंसान सुन। उसने पीछे मुड़ के देखा कि कौन मुझे बुला रहा है, किसने मुझे याद किया है। जैसे ही उसने पीछे मुड़ के देखा तो एक अनजान इंसान था जिसको कभी उसने देखा नहीं था। वो आया और उसने कहा ए फुला इंसान, तेरे बाप ने मेरे पास 30,000 दिरहम रखे थे। 30,000 दिरहम बहुत होते हैं उस ज़माने में। कहा 30,000 दिरहम रखे थे, ये तेरी अमानत है। तेरा बाप तो फौत हो गया, तेरा बाप तो मर गया, लेकिन ये अमानत मेरे को दे गया था, मेरे पास मैंने संभाल के रखी है। ये अमानत ले ले, ये 30,000 दिरहम ले ले। जैसे ही इस गरीब इंसान ने वो 30,000 दिरहम देखे और हाथ पर लिए तो खुशी से फूल उठा और अल्लाह का शुक्र अदा करने लगा। फिर इसने बहुत सारा सदका किया, गरीबों की मदद की, बहुत ज़्यादा माल गरीबों में तकसीम किया और अल्लाह का शुक्र अदा किया। फिर ये रोज़, क्योंकि इतना मालदार हो गया था, कई इसके महल बन गए, कई घर इसने बना लिए और इसकी ज़िंदगी आराम से गुजरने लगी। अब ये रोज़ गरीबों को तकसीम कर देता था, रोज़ सदक़ात कर देता था, रोज़ अल्लाह की राह में लोगों को खाना खिलाता था, लोगों को पैसे देता था।
اب اس کو گھمنڈ سا ہونے لگا کہ میں تو بہت مالدار ہوں، میں تو اللہ کی راہ میں بہت خرچ کرنے والا ہوں۔ لوگوں کو بتاتا بھی تھا کہ میں نے فلاں کو اتنا مال دے دیا، میں نے فلاں کو اتنا مال دے دیا۔ میرے دروازے پر کوئی بھی آتا ہے میں اسے خالی ہاتھ نہیں بھیجتا ہوں، بلکہ میں اس کو کچھ نہ کچھ دے دیتا ہوں، کچھ نہ کچھ عطا کر دیتا ہوں۔ اب ایک دن یہ سو رہا تھا، اس کی آنکھ لگی، اس کو ایک خواب آیا، اور اس نے خواب میں کیا دیکھا کہ قیامت برپا ہو گئی۔ میرے بھائیوں، اس واقعے کو ذرا غور سے سمجھیے گا، غور سے سنیے گا۔ یہ سویا، سونے کے بعد اس کو خواب آیا، خواب میں دیکھا کہ قیامت برپا ہو گئی، اور کیا دیکھا کہ نفسی نفسی کا عالم ہے، اعمال نامے تولے جا رہے ہیں۔ یہ انسان کہتا ہے کہ میرے اعمال نامے بھی تولے جا رہے تھے، میرے اعمال نامے ترازو میں رکھے گئے، ایک طرف نیکیاں رکھی گئیں، دوسری طرف میرے گناہ رکھے گئے۔ میری نیکیوں والا پلڑا کم ہو گیا، گناہوں والا پلڑا زیادہ ہو گیا۔ میں نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، اے میرے پروردگار، میں نے پوری زندگی صدقات کیے، پوری زندگی خیرات کیا، اپنا پیسہ، اپنا روپیہ غریبوں میں تقسیم کیا، غریبوں کی مدد کی۔ اے میرے پروردگار، یہ جو نیکیوں والا پلہ ہے یہ کم کیوں ہے، یہ گناہ والا پلہ زیادہ کیوں ہے؟ آواز آئی کہ تو نے جو نیکیاں کی تھیں، تو نے جو اللہ کی بارگاہ میں خرچ کیا تھا، تو نے جو لوگوں کی مدد کی تھی، تو نے جو پیسہ تقسیم کیا تھا، تو نے جو کھانا غریبوں کو کھلایا تھا، پھر ان کو جتایا بھی تھا، میں نے فلاں کو وہ کھلایا، میں نے فلاں کو وہ دیا۔ تو نے جتنے صدقات کیے، جتنا پیسہ خیرات کیا، لوگوں کو دیا، تقسیم کیا، تو نے چھپ کے کچھ نہیں کیا، لوگوں میں ظاہر کر کے کیا، لوگوں کو بتا کے کیا کہ دیکھو میں اتنا اس کو دیتا ہوں، اتنا اس کو دیتا ہوں۔ تو یہ چاہتا تھا کہ لوگوں کو معلوم چل جائے کہ میرے پاس اتنا پیسہ ہے، میں اتنا غریبوں کو دیتا ہوں۔ جو تیرا مقصد تھا وہ تیرا مقصد پورا ہو گیا، لوگوں کو معلوم چل گیا، لوگ جان گئے تیرے بارے میں کہ تو مالدار ہے، تو غریبوں میں خیرات کرتا ہے، تو غریبوں میں صدقہ کرتا ہے، غریبوں کو اپنے دروازے پر بلا کے کھانا تقسیم کرتا ہے۔ تیری تمنا تھی وہ پوری ہو گئی۔ تو چاہتا تھا کہ مشہور ہو جائے، تو چاہتا تھا کہ پوری دنیا تجھے جاننے لگے، تو چاہتا تھا پوری بستی مجھے جاننے لگے، پورا محلہ جاننے لگے، پورا علاقہ جاننے لگے۔ تو کیا ہوا؟ علاقے والے تجھے جاننے لگے، بستی والے تجھے جاننے لگے کہ تو بہت مالدار ہے، تو بہت زیادہ صدقہ کرتا ہے، بہت زیادہ غریبوں میں تقسیم کرتا ہے، لیکن اس کی نیکی تجھے نہیں ملی۔ آج یہی سبب ہے کہ تیرے نیکیوں والا پلہ کم ہے، تیرے گناہوں کا پلہ زیادہ ہے۔ اب یہ شخص اللہ کی بارگاہ میں مجرم بنا کھڑا ہے۔ اب اس کو حکم ہوا کہ جہنم کی طرف لے جایا جائے۔ جیسے ہی جہنم کی طرف فرشتے لے جانے لگے، کیا دیکھتا ہے کہ ایک فرشتہ آتا ہے اور اس کے ہاتھ میں وہ روٹی جو اس نے غریب عورت کو دی تھی، غریب بچے کو اس نے جو روٹی کھلائی تھی، اس عورت نے، اس بچے نے جو دل سے دعا دی تھی، وہ اللہ کی بارگاہ میں دعا مقبول ہوئی، اور وہ نیکیاں بن کے جب فرشتے لائے اور اس کے پلے میں، نیکیوں والے پلے میں رکھا، اس کی نیکیوں والا پلہ بھاری ہو گیا اور گناہوں والا پلہ کم ہو گیا۔ اس ایک روٹی کے صدقے سے اس کی نیکیاں اتنی زیادہ بڑھ گئیں، تو اسے معلوم چلا کہ میں جو صدقات، جو خیرات، جو غریبوں پہ تقسیم کرتا ہوں، تو میں نے اپنی شہرت کے لیے کیا تھا، اس کی ہمیں کوئی نیکی نہیں ملی۔ پتہ چلا جو انسان غریبوں کی مدد کرتا ہے، غریبوں کا سہارا بنتا ہے، اپنے لیے نہیں بلکہ اللہ اور رسول کے لیے، اللہ کی بارگاہ میں اس کا وہ صدقہ، اس کا وہ روپیہ، اس کا وہ کھانا جو غریبوں کو کھلاتا ہے، وہ قبول ہوتا ہے۔ تو گائز واقعی میں یہ بیان بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے، صحیح بات ہے۔ اگر آپ کسی کی مدد کرتے ہو تو کسی کو جتانا نہیں چاہیے، کیونکہ اللہ پاک کو سب دکھتا ہے، سب پتہ رہتا ہے۔ آپ کے آخری وقت میں وہ کام آئے گا کہ آپ نے کس کی مدد کی ہے۔ کم سے کم آپ کے پاس اتنا ہے اور کسی کو ایک روٹی بھی کھلا رہے ہو تو کسی کو ظاہر مت کرو، نہ اسے جتاؤ کہ ہم نے تمہیں روٹی کھلائی، وہ سارا کیا کرایا پانی پھر جاتا۔ کبھی ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ کے پاس 2 روٹی ہے اور اگر آپ کے دروازے پہ کوئی آ رہا ہے تو آپ اس کو دے دو، اللہ سے وہ دعا ہی کرے گا آپ کے لیے، کیونکہ آپ نے اس کا پیٹ بھرا۔ تو کہہ کے جتا دو تو پھر وہ سب نیکیاں برباد ہو جاتی ہے۔ تو اگر آپ ایک ہاتھ سے کسی کو صدقہ دے رہے ہو تو دوسرے ہاتھ سے پتہ نہیں چلنا چاہیے، کسی کو معلوم نہیں چلنا چاہیے کہ آپ کیا کر رہے ہو۔ واقعی میں بیان بہت اچھا تھا، اور یہ آپ کے پاس اتنا ہے تو آپ لوگوں کی ہیلپ کریں، آپ کو دعائیں دیں گے، وہی دعائیں آپ کے آخری وقت میں کام آئیں گے۔ کہتے ہیں اللہ پاک دیتا ہے تو اس کا راستہ بھی بناتا ہے۔ آپ کو اس قابل انہوں نے بنا دیا کہ آپ کسی کی ہیلپ کر سکو، تو آپ ضرور کرو۔ تو واقعی میں ویڈیو بہت بہت خوبصورت تھا۔ آپ کو کیسا لگا اور اس میں کون سی بات آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے، لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔